The of iman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدن عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه واطبايه وازواجه وذرياته واهل بيته واهل طاعته اجمعين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وامر اهلك بالصلاه واستبر عليها لا نسالك رزقا نحن نرزقك والعاقبه للتقوى صدق الله العظيم بزرگان محترم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حق تعالی دل شان ہوا منوالہو نے اس کا فضل کرم اور احسان فرمایا کہ ہم تمام کو مبارک مہینہ عطا فرمایا اس مہینے کی قدر مجھے اور آپ کو نہیں معلوم علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اگر کسی مر مرے ہوئے کو اور میت کو یہ سوال کیا جائیں کہ آپ کو اگر ہم زندہ کریں تو آپ کو کیا چیز چاہیے علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ صحابہ سے یہ بات ثابت ہے کہ وہ یوں کہتا ہے وہ میت وہ مرنے والا وہ یوں کہتا ہے کہ اللہ تو اگر ہمیں زندہ کر دے تو ہمیں رمضان کی ایک رات نصیب فرما دے یعنی یہ رمضان اتنا مقدس مہینہ ہے کہ قبر میں سونے والے جس چیز کی تمنا کر رہے ہیں وہ رمضان کی تمنا کر رہے ہیں اور رمضان بھی پورا نہیں صرف ایک رات ہم کو عطا فرما دے آپ انداز لگائیں کہ رمضان المبارک کتنی بڑی چیز ہے نہ میں نے دعا کی نہ آپ نے اس کے لیے دعا کی نہ میں نے محنت کی نہ آپ نے محنت کی نہ اس کے لیے ہم روئے اللہ نے اپنا فضل اپنا کرم اور اپنا احسان فرما کر ہم تمام کو یہ مہینہ عطا فرمایا پھر اس مہینے کا پہلا عشرہ جو ہے وہ رحمت کا ہے جس میں اللہ کی طرف سے بارش کے قطرے کم برستے ہیں اس سے بھی زیادہ رحمت برستی ہے حق تعالی کی رحمت کا عالم یہ ہے کہ ایک ایک رات میں اللہ تعالیٰ لاکھوں کو معاف کرتا ہے اس رمضان میں یہ کوئی من کہانی نہیں سنا رہا ہوں یہ وہ باتیں سنا رہا ہوں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے کہ اس ان راتوں کے اندر ایک ایک رات میں اللہ تعالی لاکھوں کو معاف کرتا ہے تو بارش کے قطرے تو کم برستے ہیں اس سے زیادہ اللہ کی رحمتیں ان دس راتوں کے اندر پہلے عشرے میں اپنے بندے اپنے بندوں کو اور اپنے بندیوں کو دی جاتی ہے اور پھر دوسرا عشرہ جو ہیں وہ مغفرت کا ہے پھر مغفرت کا عالم بھی یہ ہے کہ حق تعالیٰ کی طرف سے بارش سے زیادہ اللہ کی طرف سے مغفرت کا نزول ہوتا ہے کہ بہانوں پر اللہ معاف کرتا ہے آپ انداز لگائیں کہ ابھی ہم نے جو تراوی پری اور اس تراوی کے اندر ہمارے چالیس سجدے ہوئے بیس رکعت میں ہمارے چالیس سجدے ہوئے فورٹی سجدے ہوئے اس کے ساتھ اگر عشاء کی نماز کو ملا لو تو سترہ رکعت کے تھرٹی فور سجدے ہو گئے تو چونتیس سجدے یہ ہو گئے چالیس سجدے یہ ہو گئے اگر پوری عشاء کی نماز نہیں پڑی ہے تب بھی کم سے کم بائیس سجدے تو ضرور ہوئے ہیں تو کل ملا کر کے چالیس اور بیس سات اور دو یعنی سکسٹی تو سجدے ہم نے کیے اور حدیث شریف میں ہیں کہ ان العبد الى اللہ تعالی بالسجود بندہ جو ہیں وہ اپنے رب سے سجدوں سے قریب ہوتا ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں تشریف لے گئے تو اس موقع پر اللہ تعالی نے آپ کو جو نمازیں عطا فرمائی ان نمازوں کی حکمت کیا ہے وہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کیا آپ نے زمین پر نماز نہیں دی آسمانوں میں بلا کر کے نماز کیوں دی وہ حکمتیں بہت ساری ہیں ان حکمتوں کو میں یہاں نہیں بیان کر رہا ہوں صرف ایک حکمت بیان کر رہا ہوں کہ حقیقت یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ کے دربار میں پہنچے اور اللہ تعالی سے اتنے قریب ہوئے اتنے قریب ہوئے کہ فقان اکاب قوسین او ادنا یعنی دو کمان کمان جانتے ہیں نا جو تیر کمان ہوتے ہیں چلانے کی دو کمان رکھی جائیں اور ان دو کمانوں کا جتنا فاصلہ ہوتا ہے اتنا آپ اور اللہ کے درمیان فاصلہ تھا یعنی اللہ سے بہت قرب آپ کو نصیب ہوا بہت قریب آپ ہوئے تو ظاہر سی بات ہے کہ جب اتنے قریب ہوئے تو آپ کے دل پر ایک خیال گزرا اور وہ خیال یہ تھا کہ اے رب کریم مجھے جو مقام یہاں نصیب ہوا اور اتنا میں قریب ہوا اتنا میں قریب ہوا بھلا میری امت کو یہ مقام کب نصیب ہوگا ہمیشہ <تصفح> شفیق باپ اپنی اولاد کو بھی یاد کرتا ہے شفیق استاز اپنے شاگردوں کو یاد کرتا ہے شفیق پیر اپنے مریدوں کو یاد کرتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ باپ کو اگر کوئی مقام ملا ہو تو وہ اپنی اولادوں کو بھی یاد کرتا ہے اسی لئے حدیث شریف میں آتا ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماں باپ اپنے اپنے اپنی عبادتوں کی بنیاد پر اور اپنے نیک عامال کی بنیاد پر جنت کے اوپر کے مرتبے میں ہوں گے اور اولاد اپنے اعمال کی کمی کی بنیاد پر اپنے کم عبادتوں کی بنیاد پر نیچے کے درجے میں ہوں گے تو شفیق ماں باپ یوں کہیں گے کہ اللہ ہمیں اپنی اولاد سے ملنا ہے ماں باپ ماں باپ ہوتے ہیں ان کے دل کا درد اسی لیے میں ایک مثال دیا کرتا ہوں کہ بیوی اور ماں کا فرق کیا ہے آپ اگر مقروض ہو جائیں قرض میں ڈوب جائیں حالات آ جائیں پریشانی آ جائیں اور کوئی مصیبت آپ پر آ جائیں اس موقع پر آپ بیوی سے کہیں کہ میں اتنے قرض میں پھنس گیا یہ حالات ہو گئے اور میرا پیسہ ڈوب گیا اور میں نے فلاں کے ساتھ معاملہ کیا تھا اور پارٹنرشپ میں یہ مسئلے ہو گئے تو بیوی فوراں کہتی ہے ہمیں پوچھ کر آپ نے نہیں کیا تھا یہ آپ نے خود کیا تھا کبھی آپ نے ہم سے پوچھا بھی نہیں بس اب آپ جانے اور اس کے مقابلے میں آپ یہی شکایت لے کر کے ماں کے پاس جائیں تو ماں فوراں روتے ہوئے آنسو سے اپنا ہاتھ سر پر رکھ دیتی ہے اور دعا دیتی ہے کہ بیٹا اللہ تیرے مسئلے کو حل فرمائے اور ماں کے پاس جو کچھ بن پڑتا ہے جو کچھ بن پڑتا ہے وہ اپنی اولاد کو چپکے سے دے دیا کرتی ہے کہ لے میرے بیٹے یہ اگر تیرا قرض اس سے ادا ہو سکتا ہے تو تو ادا کر لے تو شفیق ماں باپ کا یہی مقام ہوتا ہے تو ماں باپ اپنی اولادوں کو جو نیچے ہیں ان کو ملنے کی تمنا کریں گے کہ میں میرے بچوں کو مل لوں حق تعالی رحیم کریم بلکہ ارحم الراحمین سب سے بر کر رحم کرنے والا وہ اللہ کا حکم ہوگا میں پھر دوبارہ کہتا ہوں میں کوئی من ناویل نہیں سنا رہا ہوں میں صادق و مسدوق صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے نکلا ہوا کلام سنا رہا ہوں اللہ جل شان فرمائیں گے کہ تم نیچے کیوں جا رہے ہو میں تمہاری اولاد کو اوپر لے آتا ہوں اگرچہ تمہاری اولاد کے اعمال کم ہے اور اس مقام کے لائق نہیں ہیں جس مقام پر تم ہو لیکن میں تمہاری اولاد کو اوپر لے آتا ہوں تو حق تعالیٰ دل شان اولادوں کو اوپر کے مقام پر لے آئے گا اب اس کے بعد اللہ کا فرمان سنیے اللہ فرمائے گا ان ماں باپوں کو کہ جاؤ تمہارے اعمال کے صدقے میں میں نے تمہاری اولاد کو بھی یہ مقام دے دیا یعنی جس مقام پر تم ہو وہ تمہاری اولاد کو بھی میں دے دیتا ہوں تو شفیق ماں باپ جو ہیں وہ اپنی اولاد کو کبھی بھولتے نہیں ہیں تو بھلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے روحانی باپ ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام ہمارے روحانی باپ ہے جسمانی باپ تو نہیں ہے قرآن کریم نے منع کیا کان محمد محمد تمہارے جسمانی باپ نہیں ہے یعنی ہم آپ سے پیدا نہیں ہوئے لیکن آپ ہمارے روحانی باپ ہیں اور جب یہ روحانی باپ اپنی شفیق امت کو اللہ کے دربار میں پہنچے تو کیسے بول سکتا ہے یہی وجہ ہے کہ بعض روایتوں میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا دعا کرتے ہوئے اللہم مقفل لعائشہ اے اللہ میری عائشہ کی مغفرت فرما تو حضرت عائشہ اتنی خوش اتنی خوش اتنی خوش کہ میرے نبی نے میرے مغفرت کی دعا کی تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ تم بڑی خوش نظر آتی ہو فرمایا آپ نے میرے لیے دعا کر دی اور آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہے فرمایا ایک مرتبہ تیرے لیے دعا کی تو اتنی خوش میں یہی مغفرت کی دعا میری امت کے لیے دن میں پانچ مرتبہ کرتا ہوں اللہ مغفل امتی اللہ مقفل لے امتی اللہ مغفل امتی اے اللہ میری امت کی مغفرت فرما میری امت کی مغفرت فرما فرمایا کہ میں پانچ مرتبہ اپنی امت کے لیے اس مغفرت کی دعا کرتا ہوں اسی لیے حدیث شریف میں ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل قیامت کے دن اس ازدہام میں اس بھیڑ بھا بھار میں اور اتنے زیادہ لوگوں کے اندر جہاں عرب و خرب و لوگ ہوں گے آدم سے قیامت تک کے میں آپ کو کہاں تلاش کروں گی آپ مجھے کہاں ملیں گے میں آپ کو کہاں تلاش کروں گی حضرت نے فرمایا مجھے تین جگہوں پر تلاش کر لینا یا تو جب میری امت پل سرات سے پاس ہو رہی ہوگی گزر رہی ہوگی تو میں وہاں کھرے کھرے اپنی امت کے لیے دعا کر رہا ہوں گا اللہم سلم سلم مسلم شریف کی روایت ہے اللہم سلم سلم اے اللہ میری امت کو صحیح سالم گزار دے یہ اندر گرنے نہ پائیں یہ جہنم میں ڈوب نہ جائیں آگ اس کو پکڑ نہ لے فائر اس کو جلا نہ دے کلالیب اور آنکرے اس کو کھینچ نہ لے اے اللہ اس کو صحیح سلامت گزار دے اگر میں وہاں نہ ملوں دعا کرتا ہوا تو پھر وہاں آ جانا جہاں میری امت کے اعمال تولے جا رہے ہوں گے اور میزان کھڑا کیا گیا ہوگا اور میرے امت کے اعمال تولے جا رہے ہوں گے میں وہاں دعا کر رہا ہوں گا اللہ ان کے نیکیوں کے پلرے کو جھکا دے تاکہ یہ جہنم میں نہ جائیں اے اللہ ان کے نیکیوں کے پلرے کو جھکا دے تاکہ یہ جہنم میں نہ جائیں میں وہاں بھی تمہیں نہ ملوں تو پھر تم آ جانا اللہ کے دربار میں سر بسجود ہو کر میں اپنی امت کی سفارش کر رہا ہوں گا تو میں ان تین جگہوں میں سے کسی ایک جگہ پر تمہیں ملوں گا یا تو پلسرات کے قریب ملوں گا یا میزان عدل کے قریب ملوں گا یا اللہ کے سامنے سر بسجود ہو کر دعا کر رہا ہوں گا حضرات صوفیہ نے اس حدیث شریف کو اس طرح پر سمجھایا جیسے ایک ماں کے تین چار بچے ہو اور وہ مکان میں اپنے اولادوں کو چھوڑ کر کسی کام کے لیے باہر گئی اور چھوٹے چھوٹے بچے تھے اس کے وہ مکان میں سوئے ہوئے تھے اور ماں کسی کام سے باہر نکلی اور اچانک مکان میں فائر ہو گیا آگ لگ گئی ظاہر سی بات ہے کہ ماں دوری دوری آئے گی اب ما جب ماں مکان میں آئی تو اب آپ بتائیے وہ پیسہ بچائے گی وہ گول بچائے گی وہ کپڑے بچائے گی اس میں سے کوئی چیز نہیں بچائے گی وہ اپنے ان لالوں کو بچائے گی کہ میرے اس نور نظر کو آگ نہ لگ جائیں میرے اس لگتے زگر کو آگ نہ لگ جائیں میرے اس بیٹے کو آگ نہ لگ جائیں وہ پورے مکان میں اپنی اولادوں کے لیے دوڑ رہی ہوگی فرمایا کہ جیسے ایک ماں ایک فائر والے مکان میں اپنی اولاد کے لیے دوڑتی ہے اس سے ہزاروں درجہ زیادہ میرا نبی قیامت کے دن اپنی امت کے لیے دوڑ رہا ہوگا اپنی امت کے لیے اس طرح دور رہا ہوگا کہ میری امت کو جہنم کی آگ نہ لگ جائیں یہ جہنم میں نہ جل جائیں یہ کسی طرح جو ہے بچ جائیں تو اس کو بچانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اللہ کے دربار میں سفارش کر رہے ہوں گے کبھی میزان عدل پر کھڑے ہو کر دعا کر رہے ہوں گے اور کبھی جو ہے وہاں پل سرات کے قریب کھڑے ہو کر دعا کر رہے ہوں گے اللہم سلم سلم تو میرے بھائیو حقیقت یہ ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب اللہ کے دربار میں معراج میں بہت قریب ہوئے بہت قریب ہوئے اور دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا قوسین او ادنا تو اس موقع پر آپ کے دل پر خیال گزرا کہ اللہ تو نے مجھ کو جو مقام دیا ہے میری امت کو کب ملے گا اللہ یہ امت کب تجھ سے قریب ہو جائے گی یہ امت تیرے قریب کب ہوگی تو حق تعالیٰ د نے آپ کو نماز عطا فرمائی اور یہ فرمایا کہ میرے محبوب جتنا تو مجھ سے اس وقت قریب ہوا ہے تیری امت میں تجھ کو جو عمل دے رہا ہوں جو نماز دے رہا ہوں جو جو سلات دے رہا ہوں جب تیری امت نماز پڑھے گی تو سجدے میں مجھ سے اتنی ہی قریب ہو جائے گی جتنا کہ تو قریب ہے ابھی معلوم یہ ہوتا ہے کہ ان العبد الى اللہ بالسجود بندہ جو ہے وہ سجدوں میں اللہ سے قریب ہو جاتا ہے ہم نے صرف عشاء کی نماز میں سکسٹی سے زیادہ سجدے ابھی کیے ہیں ایک سجدے پر اللہ کا قرب دوسرے پر اس سے زیادہ تیسرے پر اس سے زیادہ اگر اخلاص کے ساتھ حضوری دل کے ساتھ حضوری قلب کے ساتھ اللہ کی حضوری کے ساتھ اگر ہم نے سکسٹی سجدے کیے ہیں تو خدائے پاک کی قسم اللہ تعالیٰ بالکل اپنا قرب نصیب کر دیتا ہے جب ہم سلام پھیریں گے جب ہم اپنی وطر کو پوری کریں گے تو ہم اللہ سے قریب ہو چکے ہوں گے تو بہرحال میرے بھائیوں حقیقت یہ ہے کہ دلشان ہوا من نے یہ عظیم المرتبت جو مہینہ ہم کو عطا فرمایا اس کا پہلا عشرہ رحمت والا ہے جو شروع ہو گیا اللہ کی رحمتوں کا مہینہ یہاں سے شروع ہو گیا دوسرا عشرہ یہ مغفرت کا ہے اللہ کی طرف سے بارش سے زیادہ اللہ کی مغفرت اترتی ہے اور آخری عشرہ آگ سے نجات کا ہے آگ سے خلاصی کا ہے جہنم سے بچنے کا ہے یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ رمضان کی راتوں میں اب تعلید شان ہو ایک لاکھ سے زائد لوگوں کو جو جہنم کے مستحق ہو چکے ہیں ان کو معاف کر دیتا ہے اور آخری رات میں پورے رمضان میں جتنوں کو معاف کیا اس کے برابر معاف کر دیا کرتا ہے پھر یہ رمضان کا مہینہ جیسے ابھی تم نے حدیث شریف سنی تلاوی سے پہلے کہ اس میں ہمیں کیا مانگنا ہے فرمایا کثرت سے لا الہ الا اللہ کا ورد کیا جائے خوب ورد کیا جائے کیا مناسبت ہے رمضان سے اس کلمہ شریفہ کی مناسبت یہ ہے کہ اللہ کی توحید کو جتنی بولو گے اتنا زیادہ روزے میں جان پیدا ہو جائے گی وہ روزہ جو ہے اتنا زیادہ اللہ کو پیار پیار والا ہو جائے گا کہ ادھر بھوکے اور پیاسے ہیں ادھر اس اللہ کی توحید کو بیان فرما رہے ہیں تو اللہ کے قربت نصیب ہو جائے گی نمبر دو کثرت استغفار خوب استغفار کیا جائے اس لیے کہ استغفار کا مقام جو ہے وہ نبوت کے برابر ہے کچھ سمجھ میں بھی آ رہا ہے استغفار کا مقام نبوت کے برابر ہے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ مشرقین مکہ نے اللہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے یہ کہا کہ اے محمد اگر تو سچا ہے تو پھر ہم پر عذاب کیوں نہیں لے آتا ہم ترالئی نہ رتم من نہ سما ابھی اتنا بھی آزابن علیم تو ہم پر عذاب لیا پتھروں کو برسا دے ہم پر کیوں نہیں برسا دیتا تو تیرا اللہ کیوں نہیں برسا دیتا حق تعالیٰ نے ان مشرقین کا جواب دیا مَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ فِيهِمْ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جب تک آپ ان میں موجود ہیں میں عذاب نہیں اتاروں گا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتِ گرامی یہ عذاب کو روکنے کا ذریعہ ہے جب تک آپ موجود ہیں میں عذاب نہیں اتاروں گا تو کیا نبی دنیا سے چلے جائیں گے تو عذاب آ جائے گا آگے اللہ نے فرمایا وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ فرون اور اگر نبی نہ رہے تو آپ کی امت استغفار کرتی رہے گی تو بھی میں عذاب نہیں اتاروں گا معلوم ہوتا ہے کہ نبی اگر عذاب کے رکنے کا ذریعہ ہے تو استغفار بھی عذاب کو رکنے کا ذریعہ ہے جو مقام نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو عذاب کو روکنے کے لیے بیان فرمایا وہی مقام استغفار کا بھی ہے اسی لیے امت کو چاہیے کہ کثرت سے استغفار کرے اور خصوصاً اس مہینے کے اندر ہمارا حال اس وقت یہ ہے کہ ہم بہت توتے ہوئے ہیں ہمارے دل توتے ہوئے ہیں ہمارے دل بہت زخمی ہے ان لاشوں کو دیکھ کر ان معصوم بچوں کی ترقتی ہوئی لاشوں کو دیکھ کر ان عورتوں کی لاشوں کو دیکھ کر ہماری روح بے چین ہے ہم توتے ہوئے ہیں ہم فوتے ہوئے ہیں ایسے توتے ہوئے دل کے ساتھ اس مقدس مہینے میں اپنے رب کو منا لوگے وہ اللہ آج بھی حالات کو درست کر دے گا وہ خدا آج بھی حالات کو درست کر دے گا بہت سے لوگ ابھی سفر کے اندر مجھے سوال ہوا بہت سے لوگ یہ کہہ دیا کرتے ہیں کہ کیا دعائیں ہماری قبول نہیں ہو رہی ہے کیوں اللہ کی طرف سے کوئی مسئلہ نہیں حالات کی درستگی پر آ رہا ہے کیوں حالات درست نہیں بن پا رہے کیا وجہ ہے کہ یہ مسائل درست نہیں ہو پا رہے آخر وجہ کیا ہے کیا ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے ہم حرمین میں دعا کر رہے ہیں ہم مزار اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھڑے ہو کر دعائیں کر رہے ہیں ہم مسجد نبوی میں دعائیں کر رہے ہیں ہم گلاف کعبہ پکڑ کے دعائیں کر رہے ہیں ہم نے فجر میں خوب قلوت نازلہ پڑھی ہم نے اپنی نمازوں کے بعد دعائیں کی تو کیا ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے یاد رکھو دعا قبول ہونے کے آداب ضرور ہے اپنی جگہ آداب دعا میں سب سے بڑا ادب یہ ہے کہ انسان کا کھانا حلال کا ہونا چاہیے تعام ہو حرام لباس ہو حرام شراب ہو حرام فانہجا بلا امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے روایت نقل فرمائی کھانا حرام پینا حرام لباس حرام اللہ دعا کہاں سے قبول کرے گا تو حلال کھانا ہمارا ہونا چاہیے اس کے ساتھ دعا کیسے کیا جائے دعا کی جائے قلب غافل کے ساتھ اللہ دعا قبول نہیں کرتا غفلت والے دل کے ساتھ کہ یوں امام صاحب دعا کر رہے ہیں اور ہم یوں دیکھ رہے ہیں یوں دیکھ رہے ہیں اور اس طرف پر ہاتھ ہلاتے ہیں اور کبھی ہمارا ہاتھ اس طرف پھیلتا ہے کہ ہمیں دعا کی طرف کوئی توجہ نہیں ہوتی قلب غافل کی دعا بھی اللہ قبول نہیں کرتا لا يقبل اللہ تعالی قلب لاہن تیسری بات سمجھ لو دعا کا ادب یہ بھی ہے کہ ایک مرتبہ ہم کہہ دیں اور اللہ تعالی عطا کر دیں یہ نہیں ہوگا ان اللہ تعالی لا مکرہ اللہ مجبور نہیں ہے اللہ کوئی ہمارا مجبور نہیں ہے وہ کوئی ہمارا نوکر نہیں ہے وہ کوئی ہمارے پیسوں میں دبا ہوا نہیں ہے وہ کوئی وہ تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں یوں کہتا ہے وامر کب صلاح وسطی رلیہ لانس کا رسکا اللہ کہتا ہے کہ ہم تم سے رزق نہیں مانگتے نَحْنُ نَرْزُقُوكَ ہم تم کو دیتے ہیں تم مجھے کیا کھلاو گے میں تم کو کھلاتا ہوں تم مجھے کیا پلاو گے میں تمہیں پلاتا ہوں تو اللہ شانو کوئی مجبور نہیں ہے کہ ایک مرتبہ ہم کہیں وہ عطا کر دیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی دعا میں تکرار کرو تقرار کا معنی ایک چیز کو بار بار مانگو بار بار مانگو اللہ کے سامنے آجیزی منت سماجت کے ساتھ دنیا میں ہم جب کسی کے سامنے مانگتے ہیں تو اپنی عزت داؤ پہ رکھ دیتے ہیں اپنے سارے مسائل کھول دیتے ہیں حتیٰ کہ اپنی بیوی کو بھی ذلیل کر دیتے ہیں اپنے بچوں کو بھی ذلیل کر دیتے ہیں ایک دنیا کے چند پیسوں کے خاطر ہم اپنی عزت داؤ میں رکھ دیتے ہیں اللہ تو کبھی نہیں کہتا کہ تم اپنی عزت داؤ پہ لگاؤ اور تم اپنی ذلتیاں مجھ سے بیان کرو لیکن یہ ضرور کہہ رہا ہے کہ مجھ سے تکرار کے ساتھ مانگو ایک چیز کو بار بار مانگو تم جتنی مرتبہ مجھ سے مانگو گے میں اتنا خوش ہوں گا اور تمہیں عطا کروں گا یہ آداب دعا اپنی جگہ ضرور ہے لیکن اس کے ساتھ ایک مسئلہ سمجھ لو اللہ منتقم نہیں ہے اب یہ ایک, ایک, ایک جو ہے عقائدی مسئلہ ہے کہ اللہ منتقم نہیں ہے میں اس کو بہت نیچے اتر کر کے سمجھاؤں تاکہ بات سمجھ میں آئے اللہ تعصر کو قبول نہیں کرتا اور نیچے اتر کے سمجھاؤں اللہ اثر نہیں لیتا اثر نہ لینے کا مطلب میں ایک اگزامپل دے کر آپ کو سمجھاؤں آپ نے مجھ کو گالی دی تو مجھے فوراً اثر ہوتا ہے یا نہیں ہمیں اثر ہوتا ہے آپ نے مجھے تھپ پر مارا تو مجھے اثر ہوتا ہے یا نہیں ہم اثر قبول کر لیتے ہیں فوراً یا کسی یتیم کو دیکھا تو ہم نے اثر قبول کر لیا ہمارا دل رونے لگا کسی غریب کو دیکھ لیا ہم نے اثر قبول کر لیا ہمارا دل رونے لگا لاشوں کی لاشیں دیکھی تو ہمارا دل ایک دم نرم ہو گیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے اثر قبول کر لیا فرمایا میرے بندو یہ اثر قبول کرنا یہ تمہاری شان ہے اللہ کی شان نہیں اللہ تعالیٰ اس طرح اثر قبول نہیں کرتا اگر اللہ اثر قبول کرنے پر آ جائے تو روزانہ اس کی نافرمانی کرنے والوں کے لیے آسمان گرا دیتا اس کی بغاوت کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ آفتاب گرا دیتا اس کی بغاوت کرنے والوں کے لیے زمین فار دیتا اور یہ روزانہ لوگ مرتے رہتے ساری کائنات ختم ہو جاتی اللہ تعالیٰ اس طرح اثر قبول نہیں کرتا ہے حق تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا ایک سسٹم ہے میرا ایک نظام ہے جس کی تحت میں اس دنیا کو چلاتا ہوں اسی سسٹم اور اسی نظام کو تقدیر کہا جاتا ہے میں اس کائنات کو تقدیر کے تحت چلا رہا ہوں میرے میں نے پہلے سے لکھ رکھا ہے کہ ایسا ہوگا ایسا ہوگا اور اس کے البتہ تمہیں میں مقلب بناتا ہوں کہ تم مجھ سے مانگتے رہو میں جب وقت آئے گا تو تمہاری دعا کو قبول کر لوں گا اور دعا کو قبول کر کے کائنات کے حالات کو بدل دوں گا اسی لیے ہمارے بزرگوں نے ایک بہترین بات فرمائی کہ اس رمضان میں ایک دعا کی جائے کیا دعا ہے اے تقدیر کے لکھنے والے مولا تو نے ہی میری تقدیر لکھی ہے اگر تو نے شر لکھا ہے تو اللہ خیر سے اس کو بدل دے اے اللہ اگر تو نے میری تقدیر کو شر اور برائی میں لکھا ہے تو اس کو اچھائی سے بدل دے تیرے ہاتھ میں سب کچھ ہے بدلنا تو جس طرح چاہے بدل سکتا ہے اے اللہ تُو میری خیر شر کی تقدیر کو خیر کی تقدیر سے بدل دے بلکہ میں نے ابھی اپنے ایک بیان میں کہا ہمیں تو دعا کرتے بھی نہیں آتا ہے کہ کیا مانگنا چاہیے میں نے کہا یہ بھی دعا کرو کہ اے اللہ تو اگر موت آ جائے ہماری تو دنیا سے بغیر جنازے کے ہم کو روانہ نہ کرنا ہماری نماز کے بغیر ہم کو روانہ نہ کرنا ہم نے کووید میں دیکھ لیا کہ کتنے لوگ تھے جو بغیر نماز کے دنیا سے روانہ ہوئے جن کی صلات جنازہ نہیں پڑی گئی صلات جنازہ تو بہت دور کی بات ان کو غسل تک نہیں دیا گیا اور بیس بیس پچیس پچیس دن تک وہ پیشاب پکھانا میں ہسپیٹلوں میں پڑے ہوئے تھے اور اسی ناپاکی کے ساتھ دفن کر دیا گیا اعلی سے یہ بھی دعا کرنا چاہیے کہ رب کریم جب موت کا وقت آئے تو بغیر جنازے کی نماز کے مجھ کو روانہ نہ کرنا اس لیے کہ جو لوگ میری جنازے کی نماز پڑھیں گے کوئی تو مخلص ہوگا اس کی اللہ مغفر مغفل حینا سے تو میری مغفرت کر دے گا بہرحال یہ دعائیں ہیں جو رب کریم سے مانگنا چاہیے تو اس رمضان میں خاص طور پر ایک دعا کا اہتمام کریں کہ اے اللہ میری تقدیر تیرے ہی ہاتھ میں ہے اگر اس کائنات کی تقدیر کو میری تقدیر کو تو نے شر لکھا ہے تو اللہ اس کو خیر سے بدل دے قلم تیرے ہاتھ میں ہے تو ہی لکھنے والا ہے سب کچھ تیرے ہاتھ میں ہے تو جو چاہے کر سکتا ہے تو بہرحال میرے بھائیو میں یہ کہہ رہا تھا کہ نماز وہ عبادت ہے کہ جس نماز کے ذریعے سے اللہ کا تقرب نصیب ہوتا ہے اللہ کی قربت نصیب ہوتی ہے اسی لیے حدیث شریف میں فرمایا ان العبد یتقرب الى اللہ تعالی بالسجود بے شک انسان اپنے رب سے سزدوں کے ذریعے سے قریب ہو جاتا ہے حق تعالی دلشان ہم منوال ہوں ہم تمام کو خوب سجدے کرنے کی خوب نمازیں پڑھنے کی خوب رونے اور دھونے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے تو میں یہ کہہ رہا تھا اللہ اثر قبول نہیں کرتا اگر وہ اثر قبول کرتا تو ظالموں سے اللہ زمین کو فار کر اتار دیتا نافرمانوں کو اللہ اتار دیتا اللہ ایسا نہیں کرتا اسی لیے ایک مسئلہ اور سمجھ لو اس امت نے اپنے نبی سے جب معجزات مانگے ہیں تو اللہ تعالی نے وہ نہیں دیے اس امت نے کیا معجزات مانگے تھے مشرقین نے مکہ نے معجزہ مانگا کہ اگر تو نبی ہے تو مکہ کے سارے پہاڑوں کو ختم کر دے تیرے اللہ کو کہہ دے یہ سارے پہاڑ ختم ہو جائے اور یہاں مکہ میں گارڈن اور باغ بن جائیں اور یہاں بہترین پھل اور فروٹس ہو جائیں اور یہاں ندیاں بہنے لگے اور یہاں پانی بہنے یہ یہ معجزات مانگے تھے ان لوگوں نے اللہ نے ان میں سے ایک بھی نہیں دیا منہ مو مانگا معجزہ حالانکہ پہلی امتوں میں دیا کہ علیہ السلام کی امت نے اونتنی مانگی تو دے دی لیکن اس امت کے لوگوں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے معجزات مانگے تو نہیں دیے تو کیا اللہ قادر نہیں تھا کیوں نہیں دیا نہیں یہ مسئلہ نہیں ہے اصل میں اس امت کو قیامت تک اللہ کو چلانا ہے اگر منہ مو مانگا معجزہ اللہ دیتا ہے اور پھر ایمان نہیں لاتے تو اللہ ہلاک کر دیتا ہے اور اللہ ہلاک کرنا نہیں چاہتا تھا اس لیے منہ مو مانگا معجزہ بھی نہیں دیا چونکہ اس امت کو قیامت تک چلنا ہے اسی لیے ہم دعائیں کریں اور فوری طور پر اثر ظاہر ہو جائیں اور یہ یہ ہے کہ ظالم ختم ہو جائیں ایسا نہیں ہوتا ہے دعائیں ضرور قبول ہوتی ہے حدیث شریف میں ہے جو تم نے مانگا اللہ وہ دیتا ہے نہیں تو کوئی مصیبت دور کر دیتا ہے نہیں تو اس کے بدل میں کچھ اور دے دیتا ہے نہیں تو دعا کا اسٹاک کر لیتا ہے اور قیامت کے دن تمہیں جنت کی شکل میں اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں مومن کی دعا کبھی ضائع نہیں جاتی مومن کی دعا کبھی بے کار نہیں جاتی لیکن ہم ہم اتنے اصل لینے والے ہیں کہ ہمارا حال یہ ہے کہ بس دعا کرے اور ہو جانا چاہیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکی زندگی میں ہے اور آپ سجدے میں گئے مطاف کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے اور سلا جزور ڈال دیا گیا سلا جزور جزور کا معنی اونتنی اور سلا کا معنی رحم دانی جس میں بچہ رہتا ہے وہ ایک اوتنی زبا کی تھی اس کی رحمدانی اٹھا کر لائے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں گئے تو آپ پر ڈال دی اشک قوم اقبا بن ابی معیت نے اور پھر اتنے خوشی سے ہنسنے لگے اتنے ہنسنے لگے کہ ایک دوسرے پر ہنستے ہنستے گر رہے تھے عبداللہ ابن مسعود راوی حدیث ہیں فرماتے ہیں کہ میں وہیں بیٹھا ہوا تھا لیکن میری ہمت نہیں ہوئی اس لیے کہ مجھے مار دیں گے بیٹی فاطمہ آئی اور فاطمہ نے آ کر اس کو ہٹایا اب حضرت نے سزدہ سے سر اٹھایا اور سر اٹھا کر کے دعا فرمائی وہ دعا بھی سنو صحیح ترین روایت میں اللہم علیک بقریش قریش اللہ علیہ کب اتبا اللہ علیہ شیبہ اللہم مل بی ابی جہل اللہم علیہ ولید اے اللہ قریش کی پکڑ کر لے ابو جہل کی پکڑ کر عطبہ کی پکڑ کر شیبہ کی پکڑ کر لے میرے بھائیوں جو رحمت للعالمین ہیں اس سے بد دعا بھی ثابت ہے انہوں نے بد دعا بھی فرمائی ہے لیکن امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے کہ بد دعا کرنے کی اجازت تب ہے جب ہمارا دین کوئی پامال کر رہا ہو ہمارا دین پامال یہاں نبی کی نماز پامال ہو رہی تھی شریعت پامال ہو رہی تھی دین پامال ہو رہا تھا اس لیے آپ نے ان کے لیے بد دعا فرمائی جیسے تبت یدہ ابی لہب میں بھی ابو لہب پر بدوا ہے تو اگر ہمارا کوئی دین پامال کرتا ہے تو اس صورت پہ بدوا کی اجازت ہے حضور نے بد دعا فرمائی مکہ کے تین سال پورے ہو گئے مدینہ المنورہ پہنچے سنجری دو میں غزوہ بدر ہوا اور غز بدر میں اب راوی حدیث وہی عبداللہ ابن مسعود ہے وہ فرماتے ہیں کہ جن کے جن کے نام اس دعا میں نبی نے لیے تھے وہ سب بدر میں مارے گئے نبی کی بد دعا کا اثر اور نبی کی دعا کا اثر پانچ سال کے بعد ظاہر ہوا حالانکہ حضور پاک مستجاب الدعوات ہے آپ کی دعا کا اثر پانچ سال کے بعد ظاہر ہوا اور ہم کیا چاہتے ہیں کہ فجر میں دعا کریں اور زہر تک میں ہو جائے اور پھر دوسری دعا زہر میں ہو اور اثر تک ہو جائے اور تیسری اثر میں کریں اور عشاء تک میں ہو جائے اور رات میں ہم اکیلے رہ جائیں اور دنیا ختم ہو جائے حق تعالیٰ کا یہ نظام نہیں ہے اس کا ایک سسٹم ہے جس کی تحت اس کائنات کو وہ چلاتا ہے بہرحال میرے بھائیو یہ انتہائی مبارک مہینہ ہے جس میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا الہ الا اللہ کی کسرت ہو یہ ذکر جو ابھی مفتی صاحب نے کہا کہ فجر کے بعد ذکر جم کر کرنا چاہیے ذکر جو ہے وہ جم کر کرنا چاہیے ذکر سے ہوتا کیا ہے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے ذکر سے اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے میں نے ابھی کل ایک بیان میں کہا کہ علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے فرمایا کہ اللہ تعالی ہم کو کہہ رہا ہے کہ تم بڑے بے وفا ہو تم لوگ جو ہیں وہ بے وفا ہو اچھا اللہ ہم کو بے وفا کہہ رہا ہے ہم نماز بھی پڑھ رہے ہیں ہم عبادت بھی کر رہے ہیں ہم روزے بھی رکھیں گے ہم سب کچھ کریں گے اور اللہ ہم کو بے وفا کہہ رہا ہے تو قرطبی کہتے ہیں یہ ابھی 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 پہلے پارے میں پڑا گیا نا اسی کی تحت فرماتے اللہ کرتبی کہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے جنت تمہارا مقام ہے یعنی تم لوگ جنت میں آنے والے ہو تمہارا مقام ہے اور شیطان ابلیس تمہارا دشمن ہے تو میں نے تمہارے مکان کو تمہارے دشمن سے خالی کر دیا جنت کو تمہارے دشمن سے خالی کر دیا تمہارے دشمن کو میں نے نکال دیا تاکہ وہ تمہیں تکلیف نہ پہنچائے فرمایا لیکن تمہارا دل میرا مکان ہے ہم سب کا دل جو ہے وہ اللہ کی تجلی اترتی ہے اللہ کہتا ہے یہ میرا مکان ہے میں نے تو تمہارا مکان جنت خالی کر دی شیطان اور ابلیس اور دشمن سے لیکن تم نے میرا مکان ابھی تک خالی نہیں کیا ہے تمہارے دل میں شیطان بیتا ہوا ابلیس بیتا ہوا ہے اس کی اس کی اس کی صورتیں بیتی ہوئی ہے تم نے اپنا مکان خالی نہیں کیا ہے تو ہم سب کو ذکر کے ذریعے سے اپنے اس مکان کو جو اللہ کا مکان ہے اس کو خالی کرنا ہے تاکہ اللہ تعالی کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا ہو تو ایک لا الہ الا اللہ کی کثرت استقفار کی کثرت تیسری چیز نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ سے جنت خوب مانگو خوب جنت کا سوال کرو اور چوتھی چیز جہنم سے پناہ مانگو یہ چار چیزیں رمضان میں خاص طور پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے انشاءاللہ کل کی مجلس میں اور باتیں ہم پڑھیں گے سنیں گے اللہ مجھے بھی آپ کو بھی سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے کریمتی سبحان کا یا رحم اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خیر الخلق كلهم اللهم ربنا مربنٰ في الدنيا دنيہ وفي الاخره آخرت حسنا وكين عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين مع امالمتقير مليمان اللہ آپ نے اپنے فضل سے یہ مہینہ عطا فرمایا ہے جب عطا کیا ہے تو اے اللہ ہمیں اعمال کی بھی توفیق عطا فرما ہمیں ہمت بھی عطا فرما ہمیں قوت بھی عطا فرما ہمیں روزوں کی ہمت عطا فرما ہمیں تراوی کی ہمت عطا فرما ہمیں خوشی کے ساتھ قرآن سننے کی اور قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہمیں قرآن کی لذت نصیب فرما ہمیں ذکر کی لذت نصیب فرما اللہ ہمیں نمازوں کی لذت عطا فرما ہمیں روزوں کی لذت نصیب فرما اے اللہ روزوں پر تیری طرف سے جو جو باتیں تو نے حدیث میں بیان کی ہے کہ میں روزوں کی وجہ سے میرے بندے سے قریب ہو جاتا ہوں اور اس کے منہ کی بدبو مجھے خوشبو سے زیادہ پسندیدہ ہے اور قیامت کے دن میں روزے داروں کو اپنے ہاتھوں سے ثواب عطا کروں گا اے اللہ یہ ساری فضیلتیں ہم سب کو عطا فرما اے اللہ ہمیں اخلاص کے ساتھ عبادت کی توفیق عطا فرما اے اللہ اس مبارک مہینے میں تیرے حبیب نے ہم کو جنت مانگنے کو کہا ہے ہم آپ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما ہمیں نبی کی رفاقت نصیب فرما نبی کے ساتھ رہنا نصیب فرما اللہ جہنم سے ہم سب کی حفاظت فرما اللہ ہماری بھی ہماری نسلوں کی بھی ہماری آل اولاد کی بھی ہمارے بیوی بچوں کی بھی ہمارے والدین کی بھی اللہ سب کی مغفرت فرما دے اللہ سب کی مغفرت فرما دے اللہ سب کی مغفرت فرما دے اللہ, فرما دے اللہ اس مقدس مہینے کی ابتداء میں ہم تو اس سے مغفرت کی بھیک مانگ رہے ہیں اے اللہ ہمارے سب کی مغفرت فرما دے ہمیں عابدین میں سے بنا ہمیں تائبین میں سے بنا ہمیں ساجدین میں سے بنا ہمیں مسلیین میں سے بنا ہمیں محبوبین میں سے بنا اے اللہ ان بندوں میں سے بنا دے جن پر تو محبت کرتا ہے جن سے تو پیار کرتا ہے جو بندے تجھے محبوب ہیں اے اللہ ان میں سے ہم کو بنا دے اے اللہ مغزوب علیہم میں سے نہ بنانا ظالین میں سے نہ بنانا اے اللہ جن سے تو ناراض ہوتا ہے اے اللہ ان میں سے ہمارے ہم بننے سے ہم سب کی حفاظت فرما ہمارے تمام مرغومین مومنین و مومنات کی مغفرت فرما اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما اے اللہ مہلک بیماریوں سے ہم سب کی بھی حفاظت فرما کینسر سے حفاظت فرما برین ہیمریج سے حفاظت فرما فالج اور لقوے سے حفاظت فرما محتاج بننے والی بیمار بیماریوں سے حفاظت فرما اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما وصلی اللہ علی نبی الکریم یا ڈبلو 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 the reviver of iman